बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, आज 3 अहम चीज़ें बड़ी अहम हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, जिनमें 2 ख़बरों का ताल्लुक़ तो ख़वातीन से मुतालिक है, क्योंकि आज ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है और पाकिस्तान के अंदर ख़वातीन के हकूक़ क्या हैं, एक तो उसके ऊपर ख़बर है। दूसरी अहम ख़बर एक और ख़ातून जो कि पंजाब की वज़ीर आला हैं, उनसे मुतालिक हम शुरू करेंगे। और तीसरी अहम ख़बर ये कि इमरान ख़ान के साथ वफ़ा को रोकने के लिए कोई भी हरबा आज़माया जा रहा हो, वो हरबे अब तक नाकाम होते चले आ रहे हैं। सबसे पहले तो ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से जो दूसरे नंबर की ख़ातून वज़ीर आला पंजाब की मैं बात करने जा रही हूँ, मरियम नवाज़ की, वहीं से व्लॉग का आगाज़ करेंगे। मरियम नवाज़ की आपको याद है, तकरीबन 2 दिन पहले एक ऐसी वीडियो हमारे सामने आई थी जिसका आप तमाम लोगों को पता है कि मेयो अस्पताल के एमएस को किस तरह से बेदर्दी से उन्होंने फ़ारिग किया। ना सिर्फ फ़ारिग किया बल्कि सबके सामने ये धमकी भी लगाई कि शुक्र करो मैं तुम्हें गिरफ़्तार नहीं करा रही। मुद्दा भी आप तमाम लोगों को पता है कि दवाओं का है। ये एक आज़ाद और एक ग़ुलाम मुआशरे की अक्कासी आप लोगों के सामने मैं करने जा रही हूँ। ये एक ग़ुलाम मुआशरा है जिसमें आपने मरियम नवाज़ को देखा, जिसमें आपने मेयो अस्पताल के एमएस को ज़लीलो ख्वार होते हुए देखा, जिसमें आपने मेयो अस्पताल के एमएस को सबके सामने एक धमकी आमेज़ रवैये में गुफ्तगू करते हुए पाया कि किस तरह से मरियम नवाज़ ने उसे कहा कि शुक्र करो मैं तुम्हें गिरफ़्तार नहीं कर रही। हुआ ये कि अचानक विज़िट था और इस अचानक विज़िट में जब तमाम लोगों ने कंप्लेंट्स की कि जी हमें दवाएं मुयस्सर नहीं आ रही, तो उसके ऊपर ये सारा का सारा जो है ये वीडियो पूरा पब्लिक किया गया। ये एक ग़ुलाम मुआशरा मैं किसको क्यों कह रही हूँ, वजह यह है कि इस ग़ुलाम मुआशरे में उस एमएस की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो वज़ीर आला पंजाब को आईना दिखा सकता। अब वो आईना क्या था? वो आईना ये था कि जो कॉन्ट्रैक्टर दवाएं भेजते हैं, जब आप उनको पैसे अदा नहीं करेंगे तो किस तरह से मुमकिन है कि मेयो अस्पताल जैसे एक बड़े सरकारी अस्पताल में दवाएँ मुमकिना तौर पर मौजूद हों। इसके अलावा यही वो एमएस हैं जिसने तकरीबन चंद हफ्ते पहले इस्तीफ़ा दिया था, मगर इसके इस्तीफ़े को कबूल नहीं किया गया। उसकी क्या वजह थी? फिर तीसरी अहम बात यह है कि यहाँ पर हमें सेहत कार्ड के ड्रामे नज़र आते हैं, यहाँ पर हमें बड़े बड़े वीडियोज़ नज़र आती हैं कि जो हम पब्लिक के लिए, पब्लिक के रिलीफ के लिए सब काम कर रहे हैं। और दूसरी तरफ मामला क्या है कि एक तरफ सेहत कार्ड में पैसे डाल रहे हैं, मगर जहाँ पर दवाओं की अशद ज़रूरत है, मेयो अस्पताल, वहाँ पर दवाएँ ही मौजूद नहीं हैं क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर को पैसे अदा नहीं किए गए। अब आ जाते हैं एक आज़ाद मुआशरे की तरफ। आज़ाद मुआशरा क्या होता है? आज़ाद मुआशरा वो होता है जहाँ पर डेविड कैमरॉन किसी एक शख्स की अयादत के लिए एक वार्ड के अंदर जाता है। ये वो मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से डिफरेंस आता है किसी भी मुआशरे की तरक्की में और किसी भी मुआशरे की तनज़्ज़ुली में। हमारे यहाँ तनज़्ज़ुली का मेयार जो है वो अनगिनत है, मगर आज़ाद मुआशरों में तरक्की का क्या मेयार है? डेविड कैमरॉन एक शख्स की अयादत के लिए अपनी अहलिया के हमरा और कुछ प्रोटोकॉल के साथ पहुँचे। वो वार्ड के अंदर मौजूद थे कि डेविड कैमरॉन को एक आदमी चीखता चिंगाड़ता हुआ वार्ड के अंदर दाखिल हुआ, जो कि वहाँ का सुपरवाइज़र था, जो सबसे सीनियर डॉक्टर था, वो आया। उसने उन तमाम लोगों को आईना ये कहकर दिखाया कि तुम लोगों की जुर्रत कैसे हुई, यहाँ पर सिर्फ एक मरीज़ नहीं है, कई ऐसे मरीज़ हैं जो इस वार्ड के अंदर मौजूद हैं। ना सिर्फ यहाँ पर पब्लिक की तादाद को ज़्यादा किया गया है, बल्कि यहाँ पर कैमरा वीडियोज़ के ज़रिए शूट भी किया जा रहा है। ये होता है कि आज़ाद मुआशरा। उस डॉक्टर ने फौरी तौर पे डेविड कैमरॉन के तमाम अमले को बाहर निकाल दिया और डेविड कैमरॉन ने उन तमाम लोगों से कहा कि आप लोग चले जाइए। ये एक आज़ाद मुआशरे की अक्कासी है, जहाँ पर एक डॉक्टर आज़ाद है, जहाँ पर एक आम शहरी आज़ाद है और अपनी बात करने की आज़ादी रखता है, अपने हक़ की बात करने की आज़ादी रखता है। मगर हमारे यहाँ ग़ुलाम मुआशरे हैं। इन ग़ुलाम मुआशरों के अंदर लोगों को किस तरह से आगे तरक्की देने के बारे में सोचा जाता है, वो चंद जुमले होते हैं जिसमें लोगों के ज़ख्मों को मुंदमिल करने की कोशिश की जाती है, जो सिर्फ लगी लिपटी होती है। आज ख़वातीन का आलमी दिन सेलिब्रेट किया जा रहा है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने अपना एक पैगाम जारी किया। उन्होंने कहा कि जी जो ख़वातीन हैं वो हमारे माशरे की मामार हैं, हमारे घरों का सतून है, हमारे मुस्तक़बिल को मुस्तहकम करने में अपना किरदार अदा करते हैं। और सबसे बढ़ के उन्होंने कहा कि जो हमारा मज़हब इस्लाम है वो ख़वातीन की इज़्ज़त और हकूक़ पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देता है। बिल्कुल आपने बजा फरमाया। लेकिन कोई पूछे कि हमारे माशरे की इन मामार ख़वातीन को, ख़ास तौर पर वो ख़वातीन जो सियासत का हिस्सा है, जो मुखालिफ सियासत का हिस्सा है, वो ख़वातीन जो सहाफ़ी हैं, मगर वो किसी और बयानिए के ऊपर बात करती हैं, हुकूमत के बयानिए के ऊपर नहीं चलती, या वो ख़वातीन सहाफ़ी जो एक आज़ाद प्लेटफॉर्म के साथ आगे बढ़ती हैं, क्या उनको माशरे की मामार बनने दिया जा रहा है? क्या उनको कबूल किया जाता है?
جو گھروں کی ستون خواتین ہوتی ہیں، گھر میں ہماری بیٹھی عورتیں، ان کا تعلق کسی بھی فیلڈ سے ہو سکتا ہے۔ ہمارے اس موجودہ دور میں جتنا ان خواتین کو رسوا کیا گیا ہے، جس طرح سے ان گھروں کے ستونوں کو برباد کیا گیا ہے، شاید اس کی مثال تاریخ میں کبھی نہیں ملے گی۔ پھر ہمارے مذہب کا حوالہ دیتے ہیں ہمارے شہباز شریف صاحب، لیکن جو ہمارا مذہب ہے کیا وہ اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ خواتین کے بستروں تک گھس کے وہاں سے ان کو نکالو؟ کیا یہ خواتین کی عزتوں کو پامال کرنے کی اجازت دیتا ہے؟ کیا جب عورتوں کے دوپٹوں پہ ہاتھ ڈلتے ہیں، ان کے گریبان چاک کیے جاتے ہیں، کیا تب ہمارا مذہب یاد آتا ہے؟ تب ہمارے حکمرانوں کو کیا یہ یاد آتا ہے؟ کیونکہ یہ صرف لگی لپٹی ہوتی ہیں جو اس قسم کے ایونٹس کے اوپر ریلیز کیے جاتی ہیں، اس سے زیادہ ان کا تعلق ہمدردی کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان کے اندر جو خواتین کے ساتھ رویہ روا رکھا گیا۔ آج آپ کو بڑے بڑے لوگوں کے خواتین کے حقوق کے اوپر بڑے بڑے پیغامات ملیں گے، بڑے بڑے تیسمار خان نظر آئیں گے، لیکن ورلڈ اکنامک فورم کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ پاکستان میں عورتوں کے حوالے سے نہایت ہی سطح نچلی ہے، کیونکہ یہاں پر تعلیم کے مواقع انہیں نہیں دیا جاتے، انہیں معاشی مواقع انہیں فراہم نہیں کیا جاتے، اور سیاسی جو ایک صلاحیت ہوتی ہے اس کو بروئے کار نہیں آنے دیا جاتا۔ ہیومن رائٹس واچ اور ایمنسٹی انٹرنیشنل بھی یہی کہتے ہیں کہ خواتین میں پاکستان کے اندر تشدد ہے، چاہے اس کا تعلق گھریلو تشدد سے ہی کیوں نہ ہو، جنسی ہراسانی بہت زیادہ ہے، اور اس کے علاوہ یورپی یونین ہو یا اقوام متحدہ، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر خواتین کے نام پہ بل یہاں پر بن بھی گئے ہیں تو ان کے اوپر عمل درآمد نہایت سست ہے، یعنی نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن اس کے باوجود جیسے میں نے آپ سے کہا کہ بڑے بڑے ایسے تیسمار خانہ آپ کو نظر آئیں گے جن کے بہت ہی اعلیٰ قسم کے پیغامات جو ہیں وہ آپ کو موصول ہوں گے۔ اب آتے ہیں عمران خان صاحب کے وفادار کے اوپر، اون عباس بپی۔ اون عباس بپی کی میں جب بھی بات کروں گی آپ کے لازمی طور پہ سن سکیں گے کہ اون عباس بپی عمران خان صاحب کا وہ دیرینہ کارکن تھا جنہوں نے گراس روٹ لیول کے اوپر عمران خان صاحب کے لیے بڑی مہم چلائی ہے، بڑا کام کیا ہے۔ اون عباس بپی کو عمران خان صاحب کے دور کے اندر نظر انداز کیا گیا تھا، چاہے وہ کنی وجوہات کی بنا پر کیا ہو، لیکن جب عمران خان صاحب کی توجہ اون عباس بپی پہ دلائی گئی تھی اور انہیں بتایا گیا تھا کہ کس طرح سے بپی نے آپ کے لیے خدمات سر انجام دی ہیں، اور خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کے اندر، تو وہاں پر بپی کو پھر عمران خان صاحب نے وزیر اوقاف بنا دیا تھا، ان کو بیت المال کا جو معاملہ تھا وہ سارا ان کو دیا تھا۔ اون عباس بپی کا جو پروڈکشن آرڈر جاری کیا گیا تو ان کو بتایا گیا کہ اجاز چودھری صاحب کا بھی ہے۔ اجاز چودھری صاحب کی حالت جو ہے وہ اس وقت بالکل اچھی نہیں ہے، اور ہونا تو یہ چاہیے کہ جب ایک تیسری مرتبہ پروڈکشن آرڈر ایک شخص کا جاری ہو تو وہ فلور کے اوپر ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اون عباس بپی نے وہاں فلور سے واک آؤٹ کر دیا، یہ کہتے ہوئے کہ آپ کئی مرتبہ بھی اگر مجھے بستر سے اٹھا کے گرفتار کریں گے، میں عمران خان زندہ باد کہتا رہوں گا، میں عمران خان کی محبت کا دم بھرتا رہوں گا، لیکن میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میرے پروڈکشن آرڈر جاری ہیں مگر سینیٹر اجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیے گئے، اور یاد رہے کہ تیسری مرتبہ اجاز چودھری صاحب کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے ہیں۔ لیکن اون عباس بپی مائک پہ علل اعلان کہہ گئے ہیں کہ آپ نے جو کرنا ہے کر لیں، عمران خان صاحب کے ساتھ وفا میری ختم نہیں ہوگی۔ اب یہاں پر بھی آپ کو دو مختلف رویے نظر آئیں گے۔ اون عباس بپی غالباً بہاولپور کی جیل کے اندر ہیں، اور جن لوگوں کو تو جیل میں رکھا گیا ہے پنجاب کی ان جیلوں میں جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے، یعنی کہ اندرون پنجاب کے اندر، یا آپ کہہ دیں کہ پنجاب کا جو دل ہے لاہور اور اس کے آس پاس کے ملحقہ حصوں میں، تو وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو اتنی اجازت نہیں ہے، نہ تو ان کو ریلیز کیا جاتا ہے، نہ ہی ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے پہ ان کو بھیجا جاتا ہے، تو وہاں پہ سختی کا معیار کچھ مختلف ہے، اور وہاں پر سختی جو ہے وہ مریم نواز کے کہنے کے حکم پہ اوپر ہوتی ہے۔ حالانکہ یہ کہنے کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہاں پر اگر پتہ بھی ہلتا ہے تو اس میں ہمیں کہنے میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ مریم نواز جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کی وجہ سے ہی ہلتا ہے۔ یہ وہ دو طریقے ہیں جو آزمائے جا رہے ہیں اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر، لیکن اس کے باوجود بھی وہ عمران خان کا دم بھرتے ہیں۔ اور میں سن رہی تھی اعزاز سید کو، وہ ہمیشہ بڑے کرٹکس کے اندر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، لیکن ایک چیز جو ایک بات ان کی دل کو چھو کے گزرتی ہے، اعزاز سید پہلے بھی کہہ چکے تھے، اب بھی انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں کہا، انہوں نے کہا کہ جتنے بھی ہمارے نمائندگان ہیں جو حکومت کے اندر شامل ہیں، ذرا پبلک میں جائیں اور پبلک میں جا کے ان کو پتہ چلے گا کہ عوام آج کس کا دم بھرتی ہے۔ عوام آج بھی عمران خان کا دم بھرتی ہے، عمران خان کے علاوہ پی ٹی آئی کا دم بھرتی ہے، اور لوگ آج بھی اگر ایک کال پہ اکٹھے ہوتے ہیں، چاہے وہ جیل میں بیٹھا ہوا شخص ہی کیوں نہ ہو، تو وہ عمران خان کے نام کے اوپر ہوتے ہیں۔ عمران خان کا سیاسی قد اتنا بڑا ہو چکا ہے کہ یہ تمام کے تمام لیڈر جنہوں نے دہائیوں کی بھی سیاست کی ہے، وہ آج عمران خان کے سیاسی قد کے سامنے بالکل بونے محسوس ہوتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔